दोपहर से लेकर तीसरे पहर तक तमाम मुल्क में अंधेरा छाया रहा और तीसरे पहर के करीब यीशु ने बड़ी आवाज से चिल्लाकर कहा, एली एली लमा शबक्तनी, यानी ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। जो वहां खड़े थे उनमें से बाज ने सुनकर कहा, ये एलिया को काटता है। और फौरन उनमें से एक शख्स दौड़ा और स्पंज लेकर सिक्का में डुबोया और सरकंडे पर रखकर उसे झुसाया। मगर बाकियों ने कहा, ठहर जाओ, देखें तो एलिया उसे बचाने आता है या नहीं। यीशु ने फिर बड़ी आवाज से चिल्लाकर जान दे दी। बाकी पातलाम के पढ़े और सुन जानकर गम की बरकत हो। थैंक यू। दूसरी तिलावत मरकज़ 15 बाब 33 से 36 आयत तक। अंजू मुझे नहीं हिलाओ, उधर बैठ। जो निकाल चुका है वो यहाँ पर आ जाए और ये हवाला मेरे लिए तिलावत कर। जब दोपहर हुई तो तमाम मुल्क में अंधेरा छा गया और तीसरे पहर तक रहा। और तीसरे पहर को यीशु बड़ी आवाज से चिल्लाया कि इलोही इलोही लमा शबक्तनी, जिसका तर्जुमा है, आए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। जो पास खड़े थे उनमें से बाज ने ये सुनकर कहा, देखो वो एलिया को बुलाता है। और एक ने दौड़कर स्पंज को सिक्का में डुबोया और सरकंडे पर रखकर उसे चुसाया और कहा, ठहर जाओ, देखे तो एलिया उसे उतारने आता है या नहीं। खुदावंद के पाक कलाम पर उसकी बरकत है। थैंक यू। बज़ाहिर ये तिलावत जो अभी आपके सामने की गई है, ये हम आमतौर पर गुड फ्राइडे वाले दिन या मुकद्दस जुमे के दिन चौथे कलमे के तौर पर तिलावत करते हैं। लेकिन आज हम इससे सीखेंगे कि ये गुड फ्राइडे का ही हवाला नहीं है। ये एक सलीबी बात है जो यीशु मसीह ने सलीब के ऊपर कही। और खुदावंद का कलाम कल आज बल्कि अब तक यकसा होता है। खुदावंद का कलाम गुड फ्राइडे तक महदूद नहीं है। खुदावंद का कलाम मुकद्दस जुमे के दिन ही ये मखसूस नहीं किया गया है। इससे हम बहुत सी बातें किसी भी वक्त, किसी भी जगह, किसी भी तरह से सीख सकते हैं। आज हमने ये मत्ती की इंजील में से तिलावत की है। दोपहर से लेकर तीसरे पहर तक तमाम मुल्क में अंधेरा छाया रहा। हम लफ्ज पर लफ्ज इस पर गौर करेंगे। सबसे पहले हम लफ्ज पहर पर गौर करेंगे। दोपहर, उस वक्त जब यीशु मसीह का दौर था तो पहर दो किस्म के होते थे। मेरी दरख्वास्त है कि जो बॉल पॉइंट या कागज रखते हैं वो खास बातें जो लिखना चाहते हैं वो लिख लें, क्योंकि बहुत कम ऐसी बातें कहीं आपको मिलेंगी। जो लिखना चाहते हैं, जो मोबाइल में सेव करना चाहते हैं, मोबाइल में भी सेव कर सकते हैं। पहर दो किस्म के होते थे। एक रूमी पहर होता था और एक यहूदी पहर होता था। और उस वक्त दोनों ही राइज थे। जिस तरह आज ईस्वी कैलेंडर भी राइज है, हिजरी कैलेंडर भी राइज है और बकरवी कैलेंडर भी राइज है। हिंदी कैलेंडर जिसको कहते हैं, अजीब फागुन वगैरह जिसमें होते हैं, और जिकात, मुहर्रम और ये वो महीने जिसमें होते हैं, और जनवरी फरवरी, ये सब इसी तकवीन का हिस्सा है आज के दौर की। तो यीशु मसीह के दौर में पहर दो किस्म के होते थे। एक 4 घंटे का पहर होता था, एक 3 घंटे का पहर होता था। 4 घंटे का जो पहर होता था वो यहूदी पहर होता था, और रूमी पहर जो था वो 3 घंटे का होता था। यहाँ पर मत्ती रसूल ने जिस पहर का जिक्र किया है वो 3 घंटे वाला पहर है, जो सुबह 6 से शुरू होकर 9 तक होता था, फिर 9 से शुरू होकर 12 बजे तक होता था, फिर 12 बजे से शुरू होकर 3 बजे तक होता था, और फिर 3 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक होता था। जबकि यहूदी पहर जो है वो 3 पहर का होता था। वो सुबह 6 बजे से लेकर 10 बजे तक होता था, फिर 10 बजे से लेकर 2 बजे तक होता था, फिर 2 बजे से लेकर 6 बजे तक होता था। लेकिन मत्ती रसूल ने यहाँ पर रूमी पहर का जिक्र किया है, क्योंकि उस वक्त रूमी उस मुल्क पर काबिज थे, और मत्ती रसूल रूमियों के ज़ेरे तसल्लुत होकर ये मत्ती की इंजील लिख रहा था।
تو اس لیے رائج الوقت کے مطابق اس نے پہر 3 گھنٹے کا اس میں شمار کیا تھا. تو دوپہر سے لے کر تیسرے پہر تک یعنی 12 بجے سے لے کر 3 بجے تک تمام ملک، کیا لکھا ہے؟ تمام ملک. اور تمام ملک صرف ہمیں اردو ترجمے میں ہی ملے گا، صرف ہمیں اردو ترجمے میں ہی تمام ملک لکھا ہوا ملے گا. اگر ہم یونانی کا اصل متن دیکھیں تو وہاں پہ لکھا ہے ایپی پاسان تین گین، تمام زمین پر اندھیرا چھایا رہا. اگر ہم اس کا فارسی ترجمہ دیکھیں گے تو لکھا ہے تاریکی تمام زمین رافرا گرفت، تمام زمین پر اندھیرا چھایا رہا. اگر ہم اس کا عربی ترجمہ دیکھیں گے تو وہاں پر لکھا ہے حی الظلام علی کل ارض، تمام زمین پر اندھیرا چھایا رہا. اور اگر ہم اس کا انگلش ترجمہ دیکھیں گے تو لکھا ہوا ہے there was darkness all over the land، تمام زمین پر اندھیرا چھایا رہا. لیکن اردو ترجمہ کرنے والے چونکہ غیر مسیحی تھے، وہ مسلم لوگ تھے جو یونانی اور عبرانی پر مہارت رکھتے تھے اور انگلش پر بھی مہارت رکھتے تھے، انہوں نے کنٹروورشل نہ ہو جائے آگے جا کر اس کو تمام ملک کا ترجمہ کیا. اور آج ہمارے پاس اردو ترجمے میں یہ تمام ملک ہی لکھا ہوا ہوگا، جبکہ یہ تمام زمین پر اندھیرا چھایا تھا. اس وقت کے یوسیفس کے خطوط بھی آج کل کے دور میں ہمیں اس وقت کی شہادت دیتے ہیں کہ اس وقت مصر میں بھی اندھیرا تھا، اس وقت شام کے ملک میں بھی اندھیرا تھا. اور تیسرا لفظ اندھیرا، تمام ملک میں اندھیرا چھایا رہا. یونانی ترجمے میں اندھیرا کا ترجمہ ہے سکوتیا. سکوتیا اس اندھیرے کو کہا جاتا ہے جس میں چاند اور ستارے نظر آتے ہیں. یہ چاند سورج گرہن کا اندھیرا نہیں تھا. اگر بالفرض ہم مان بھی لیں کہ یہ سورج گرہن تھا، جس کا کہ اس وقت کوئی علامت نہیں ہمیں ملتی سائنسی طور پر کہ اس وقت سورج گرہن کا دور تھا. اگر سورج گرہن بھی ہوتا تو بھی سائنسی طور پر تمام ملک میں بھی اندھیرا نہیں چھا سکتا تھا، کیونکہ سورج گرہن صرف 260 میل تک اندھیرا کر سکتا ہے. اگر مکمل چاند سورج گرہن ہو، چاند مکمل طور پر سورج کے آگے آ جائے اور سورج چھپ جائے تو بھی زمین پر 260 میل کے دائرے میں اندھیرا ہوتا ہے، تمام زمین پر اندھیرا نہیں ہوتا. اور 45 منٹ سے زیادہ سورج گرہن نہیں ہوتا. جب سے کائنات بنی ہے مکمل سورج گرہن بھی ہو تو 45 منٹ سے زیادہ نہیں ہوتا. لیکن بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ دوپہر سے لے کر تیسرے پہر تک تمام ملک میں اندھیرا چھایا رہا، یا تمام زمین پر اندھیرا چھایا رہا. لہذا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کوئی عام اندھیرا نہیں تھا، یہ یسوع مسیح کے غم میں شریک ہونے کی عکاسی تھی کائنات کی طرف سے. اور تیسرے پہر کے قریب یسوع نے بڑی آواز سے یونانی میں اس کو لکھا ہے فونے میگولے، بڑی آواز. ہم اکثر یہ کنسٹرکشن ورک جب ہوتا ہے، بڑی بڑی بلڈنگز بنتی ہیں تو اس کے لیے لفظ استعمال کیا جاتا ہے میگا پروجیکٹ، بہت بڑا پروجیکٹ. بڑی آواز سے جب یسوع چلایا تو ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس وقت دور دور تک آواز گئی ہوگی. بڑی آواز سے وہ چلایا ایلی ایلی لما شبقتنی. مرکز کا حوالہ تلاوت کرنے کی غرض صرف یہ تھی کہ مرکز کی انجیل میں لکھا ہے الوہی الوہی لما شبقتنی، جبکہ متی یہی الفاظ ایلی ایلی لما شبقتنی کے نام سے یوز کر رہا ہے. ایل عبرانی میں خدا کو کہتے ہیں، ایل عبرانی میں خدا کو کہتے ہیں، لیکن ایل کے ساتھ اگر چھوٹیے کا اضافہ کر دیا جائے تو ایلی بن جاتا ہے، جس کا مطلب ہوتا ہے میرے خدا، میرے خدا. ایلی ایلی میرے خدا لما شبقتنی، تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. اگر ہم پہلا کلمہ دیکھیں اور 7واں کلمہ دیکھیں تو اس میں لکھا ہے اے باپ. پہلے میں اے باپ ان کو معاف کر، اور 7ویں میں لکھا ہے اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں. لیکن چوتھے میں وہ باپ نہیں کہتا، چوتھے میں وہ خدا کہتا ہے.
اس لیے کہ وہاں پر اسے خدا چھوڑ چکا ہے، اب وہ اپنی آفیشل جاب پر ہے، وہ مقصد جس مقصد کے لیے وہ آیا تھا اب وہ اس مقصد کے عین مطابق ہو رہا ہے۔ لہذا خدا نے جب اس کے اوپر گناہ ڈال دیے گئے تو خدا نے اپنی نظریں اس پر سے پھیر لی، اور یہ واحد موقع تھا جو یسوع برداشت نہیں کر سکا تھا، وہ خدا کی جدائی کو برداشت نہیں کر پایا تھا، اور اس نے بڑی بلند آواز سے کہا، ایلی ایلی لما شبقتنی، اے میرے خدا، اے میرے خدا، تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا۔ مرکز لاطینی زبان کا لفظ استعمال کرتا ہے، متی رسول عبرانی زبان کا لفظ استعمال کرتا ہے۔ متی رسول کہتا ہے ایلی ایلی لما شبقتنی، اور مرکز جو کہ پطرس کا سیکرٹری تھا، پطرس کا منہ بولا بیٹا تھا، اور پطرس کی ساری یادداشت کو اس نے اپنے الفاظ میں لکھا، اس کے سارے نظریات کو اس نے اس کو لاطینی زبان میں قلم بند کیا۔ اس زمانے میں 3 زبانیں رائج تھیں۔ اگر میں آج کے زمانے کے حساب سے آپ کو